قائد سیالکوٹ خواجہ محمد آصف صاحب قائد پاکستان میاں نواز شریف صاحب میاں شباز شریف صاحب اور قوم کی بیٹی مریم نواز کے ساتھ مصافحہ کر رہے ہیں بس کچھ لمحوں کی دوری ہے او بن سے سنبھالو نواز شریف بچا لو نواز شریف اللہ کے فضل سے جھنڈے اٹھا دے اللہ کے کرم سے قائد محترم سے نکالو نواز شریف مشکل سے نکالو نواز شریف کی آمد آمد بچا لو نواز شریف یہ ملک بچا لو نواز شریف جب قوم پہ وقت کڑا آیا دل میں ایک نام تیرا آیا سنبھالو اللہ یہ ملک بچا لو اللہ کے فضل سے اللہ کے کرم سے مشکل سے نکالو یہ ملک بچا لو مشکل سے نکالو مہنگائی کو کم کرنا ہے مزدور کے گھر کو بھرنا ہے مہنگائی کو کم کرنا ہے مزدور کے گھر کو بھرنا ہے غربت کا جینا مشکل ہے ہمیں جینا سستا کرنا ہے بس گرم رہے گا جب رب کا جینا آسان کرے سب کا بس گرم رہے گا جب رب کا جینا آسان کرے سب کا حق لا کر دے گا جو سب کا غربت میں سہارا نواز شریف غربت میں سہارا نواز شریف اے فخر ہمارا نواز شریف اے فخر ہمارا نواز شریف اللہ کے فضل سے اللہ کے کرم سے مشکل سے نکالو نواز شریف یہ ملک بچا لو نواز شریف مشکل سے نکالو فضل سے اللہ کے کرم سے مشکل سے نکالو نواز شریف یہ ملک بچا لو نواز شریف مشکل سے نکالو نواز شریف ووٹ کو دے گا نواز شریف حق ووٹ کو دے گا نواز شریف ان سب بدلے گا نواز شریف ان سب بدلے گا نواز شریف جب قوم پہ وقت کڑا آیا دل میں ایک نام تیرا آیا جب قوم پہ وقت کڑا آیا دل میں ایک نام تیرا آیا بس مخلص ایک تجھے پایا آؤ پھر مشکل سے نکالو نواز شریف مشکل سے نکالو نواز شریف میاں دے نعرے بجنے نے ذرا پلڑا لگا لیں
فرحان بھائی آگئے ہیں فرحان بھائی کے ساتھ مل کے سب نے جھومنا ہے میاں صاحب کے سامنے میاں صاحب آ چکے ہیں پنڈال میں ایک گھنٹہ چلا یار سب نے مل کے میاں صاحب تک اپنی محبت کا پیغام پہنچانا ہے میرے ساتھ گانا ہے اور جواب دینا ہے بغیر